is on. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مختلف جگہوں پر مختلف حوالوں سے اپنی صفت رحمانیت کی شان بیان فرمائی ہے. جیسا کہ میں پہلے بھی خطبے میں بتا چکا ہوں کہ رحمان کا کیا مطلب ہے, کیونکہ اس کو چار پانچ ہفتے گزر گئے ہیں, اس لیے مختصرا دوبارہ بیان کر دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی صفت رحمان سے مراد ایسی رحمت, مہربانی اور عنایت ہے جو ہمیشہ احسان کے طور پر ظاہر ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ اپنی صفت کی وجہ سے بلا تمیز مذہب ہر انسان کو, قوم یا کسی قوم کا ہو کسی مذہب کا ہو, ہر انسان کو اپنے اس احسان سے فیض پہنچا رہا ہے, بلکہ ہر جاندار اس سے فیض حاصل کر رہا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ آپ ہی ہر ایک ذی روح کو اس کی ضروریات جس کا وہ حسب فطرت محتاج ہے عنایت فرماتا ہے, اور بن مانگے اور بغیر کسی کوشش کے مہیا کر دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے اس احسان کی مزید وضاحت ہو گئی, مزید آپ نے کھول کر فرمایا کہ ہر جاندار کی ضروریات اس کی فطرت کے مطابق جو بھی ہیں ان کو مہیا فرماتا ہے. پھر حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دوسری خوبی خدا تعالیٰ کی جو دوسرے درجہ کا احسان ہے, یہ رب العالمین کے پاس اس میں فرما رہے ہیں, جس کو فیضان عام سے موسوم کر سکتے ہیں, رحمانیت ہے, جس کو سورہ فاتحہ میں الرحمن کے فقرے میں بیان کیا گیا ہے. قرآن شریف کی اصطلاح کی روح سے خدا تعالیٰ کا نام رحمان اس وجہ سے ہے کہ اس نے ہر ایک جاندار کو, جن میں انسان بھی داخل ہے, اس کے مناسب حال, صورت اور سیرت بخشی, یعنی جس طرز کی زندگی اس کے لیے ارادہ کی گئی, اس زندگی کے مناسب حال, جن قوتوں اور طاقتوں کی ضرورت تھی, یا جس قسم کی بناوٹ جسم اور اعضاء کی حاجت تھی, وہ سب اس کو عطا کیے, اور پھر اس کی بقا کے لیے جن جن چیزوں کی ضرورت تھی وہ اس کے لیے مہیا کیں. پرندوں کے لیے پرندوں کے مناسب حال, اور چرندوں کے لیے چرندوں کے مناسب حال, اور انسانوں کے لیے انسان کے مناسب حال طاقتیں عنایت کیں,
اور صرف یہی نہیں بلکہ ان چیزوں کے وجود سے ہزارہا برس پہلے بوجہ اپنی صفت رحمانیت کے اجرام سماوی و ارضی کو پیدا کیا تب وہ ان چیزوں کے وجود کو کی محافظ ہوں۔ بس اس تحقیق سے ثابت ہوا کہ خدا تعالیٰ کی رحمانیت میں کسی کے عمل کا دخل نہیں بلکہ وہ رحمت محض ہے جس کی بنیاد ان چیزوں کے وجود سے پہلے ڈالی گئی۔ ہاں انسان کو خدا تعالیٰ کی رحمانیت سے سب سے زیادہ حصہ ہے کیونکہ ہر ایک چیز اس کی کامیابی کے لیے قربان ہو رہی ہے۔ اس لیے انسان کو یاد دلایا گیا کہ تمہارا خدا رحمان ہے۔ بس یہ اتنا بڑا احسان ہے کہ انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے عقل اور شعور عطا فرمایا ہے اشرف المخلوقات کہلاتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کی اس صفت رحمانیت کی وجہ سے اس کے آگے جھکے رہنے والا بنا رہنا چاہیے، لیکن عملاً انسان اس کے بالکل الٹ چل رہا ہے۔ اکثریت انسانوں کی اکثریت اپنے خدا کی پہچان سے بھٹکی ہوئی ہے، فیض اٹھاتے ہیں اور بھول جاتے ہیں۔ اپنی رحمانیت کے صدقے اللہ تعالیٰ دنیا میں انبیاء بھیجتا ہے جو لوگوں کو بشارت بھی دیتے ہیں، ڈراتے بھی ہیں، نیک اعمال کی طرف اللہ تعالیٰ سے ہدایت پا کر رہنمائی بھی کرتے ہیں، اس کی عبادت کے طریقے بھی بتاتے ہیں، لیکن اکثریت اپنی اصلاح کی طرف مائل نہیں ہوتی۔ اور پھر اس بات پر نبی اپنے دل میں تنگی محسوس کرتے ہیں کہ قوم کو کیا ہو گیا ہے، اور سب سے زیادہ تنگی ہمارے سید و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کی، جس پر اللہ تعالیٰ کو یہ کہنا پڑا کہ لا اللہ کا باخون نفسہ کا اللہ یکون مومن، یعنی شاید تو اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال لے گا کہ کیوں نہیں یہ ایمان لاتے۔ بس یہ احساس آپ کا آپ کے اس مقام کی وجہ سے تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجا تھا، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فطرت کا خاصہ تھا۔ بہرحال یہ رحمان خدا کا اپنے بندوں پر احسان ہے کہ وہ دنیاوی ضرورتیں بھی بن مانگے پوری کرتا ہے اور روحانی ضرورتیں بھی پوری کرتا ہے، پھر اگر کوئی ان کی قدر نہ کرے، ان کو پہچانے نہ، ان سے فائدہ نہ اٹھائے، تو ایسے لوگ پھر خود ہی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے والے ہوتے ہیں۔ نبی کی تعلیم اور نبی کا درج جو ہے وہ کسی کام نہیں آتا پھر ایسے لوگوں کے۔ بس روحانی فیض اٹھانے کے لیے رحمان خدا کی طرف توجہ اور اس کا خوف ضروری ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ انما تنذر من اتبع ذکر و خشی الرحمن بالغیب فبشر ہو بمغفرت و اجر کریم، تو صرف اسے ڈرا سکتا ہے جو نصیحت کی پیروی کرتا ہے اور رحمان سے غیب میں ڈرتا ہے، بس اسے ایک بڑی مغفرت کی اور معزز اجر کی خوشخبری دے دے۔ بس اللہ تعالیٰ جو رحمان ہے اپنے بندے پر انعام و احسان کے لیے ہر وقت تیار ہے، اس نے اپنے انعامات کے ساتھ خوبصورت تعلیم اور نصیحت بھی لوگوں کے سامنے رکھ دی اور فرمایا کہ تمہارے پر زبردستی کوئی نہیں، اگر ان احسانوں کو یاد کر کے جو میں تم پر کرتا ہوں میری نصیحت پر عمل کرتے ہو
غیب میں بھی میرے پہ ایمان کامل ہے، تو ان احسانوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ تمہارے لیے دنیا اور آخرت میں انعامات مزید بڑھیں گے، مزید خوشخبریاں ملیں گی جن کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تمہیں اللہ تعالیٰ کی مغفرت کی چادر ڈھانپے رکھے گی، اور اس سے تم مزید خدا تعالیٰ کے قریب ہونے والے بنو گے۔ اس کے لیے کیا طریق اختیار کرنے ہیں؟ یہ جو طریق ہیں، یہ تو آگے رحیمیت جو ہے اللہ تعالیٰ کی، اس صفت میں بیان ہوں گے۔ بہرحال یہاں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں بھی اس طرح توجہ دلائی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احسانوں کا اظہار خدا تعالیٰ کا پیغام پہنچانا بھی ہے، اور تمہارا کام یہ ہے کہ جو پیغام آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، اور آج جس کو لے کر آپ کے غلام صادق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہوئے، اس پیغام کو ہم آگے پہنچاتے رہیں، اور لوگوں کے دلوں پر اثر نہ ہونے کی وجہ سے مایوس نہ ہوں۔ کئی ایسے ملیں گے جن کے دل اس طرح مائل ہوں گے، چاہے وہ قلیل تعداد نہیں ہوں۔ جو رحمان خدا سے ڈرنے والے ہیں، اس کے شکر گزار ہیں، اس لیے یہ پیغام جو ہے پہنچاتے چلے جانا ہے، اور یہ پیغام جو ہے دوسروں کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی، ان قبول کرنے والوں کے لیے بھی اور پہنچانے والوں کے لیے بھی، مغفرت اور مزید انعاموں کا ذریعہ بن جائے گا۔ بس ہمارا ایمان بالغیب بھی اس وقت اللہ تعالیٰ کے احسانوں کا اقرار کرنے والا ہوگا جب ہم اپنے اندر بھی خدا تعالیٰ کا خوف پیدا کریں گے، اپنے اندر پاک تبدیلیاں پیدا کرتے ہوئے خالصتاً للہ اس پیغام کو آگے پہنچاتے چلے جائیں گے۔ راستے کی کوئی روک ہمارے لیے اس کام کو بند کرنے والی نہیں ہونی چاہیے، ختم کرنے والی نہیں ہونی چاہیے۔ یہی ایک مومن کا خاصہ ہونا چاہیے، دنیا کو تباہی سے بچانے کا یہی ایک ذریعہ ہے کہ لوگ رحمان خدا کو سمجھیں، ورنہ رحمان خدا کے احسانوں کی قدر نہ کرنے کی وجہ سے ایسے عذابوں میں مبتلا ہوں گے جو کبھی بیماریوں کی صورت میں آتا ہے، کبھی ایک دوسرے کی گردنیں مارنے کی صورت میں آتا ہے، کبھی ایک قوم دوسری قوم پر ظالمانہ رنگ میں چڑھائی کر کے ان سے ظالمانہ سلوک کر کے عذاب کو دعوت دیتی ہے، کبھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے زمینی اور سماوی عذاب آتے ہیں۔ بس ان عذابوں سے بچانے کی کوشش کرنا دنیا کو ہمارا کام، جس کا بہترین ذریعہ جیسا کہ میں نے کہا اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانا ہے، پھر اللہ تعالیٰ پر معاملہ چھوڑنا ہے۔ کیونکہ مردوں کو زندگی دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے، بس یہ ایک بہت بڑا فرض ہے جو ہم پر احمدیت میں شامل ہونے کے بعد عائد ہوتا ہے کہ اپنے اپنے ماحول میں، اپنے عمل سے بھی اور دوسرے ذرائع سے بھی یہ رحمان خدا کا پیغام پہنچائیں۔ اس انعام کا دوسروں کے سامنے بھی اظہار کریں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے۔
اور یہ کرنے سے ہی ہم بھی پھر رحمان خدا سے ڈرنے والوں میں شمار ہوں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے خوف سے ہی، اللہ تعالیٰ کی ایسا خوف جو اس کی محبت حاصل کرنے کے لیے ہو، اس کا یہ پیغام پہنچا رہے ہوں گے۔ قرآن کریم میں ذکر ملتا ہے رحمان کے حوالے سے ہی کہ کس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو پیغام پہنچایا، اور کیا کس طرح نصیحت فرمائی۔ فرماتا ہے یا آبت لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن اسیا، یا آبت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتكون للشیطان ولیا، اے میرے باپ شیطان کی عبادت نہ کر، شیطان یقیناً رحمان کا نافرمان ہے۔ اے میرے باپ یقیناً میں ڈرتا ہوں کہ رحمان کی طرف سے تجھے کوئی عذاب پہنچے، بس تو اس وقت شیطان کا دوست نکلے۔ آج دنیا میں قسم قسم کی بت پرستی ہے، اس بت پرستی میں ڈوب کر لوگ شیطان کی بات کر رہے ہیں، رحمان خدا کو سب بھول چکے ہیں، یا اکثریت کہنا چاہیے بھول چکی ہے۔ اس طرف کسی کی نظر جانے کو تیار نہیں کہ رحمان خدا کے شکر گزار بننے۔ مغرب اور یورپ کی دیکھا دیکھی، مسلمان کہلانے والے بھی رحمان سے عملاً تعلق توڑ چکے ہیں، اس کے نتیجے بھی ہم دیکھ رہے ہیں آج۔ دنیا اور دنیا کی ہوا و ہوس سب سے پہلے ان کا مطمئن نظر بن چکی ہے۔ آخرین کے زمانے کی اس نشانی کا اللہ تعالیٰ نے نقشہ کھینچا ہے، جیسا کہ فرمایا وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا۔ یعنی جب وہ کوئی تجارت یا دل بہلاوا دیکھیں گے تو اس کی طرف دوڑ پڑیں گے، اور تجھے اکیلا کھڑا ہوا چھوڑ دیں گے۔ یہ نقشہ اس زمانے کے لوگوں کا ہے جو آج کل موجودہ زمانہ ہے، مسیح موعود علیہ السلام کا زمانہ ہے، جب خدا کا مسیح پکار پکار کر کہہ رہا ہے، خدا رحمان جو خدا رحمان کا واسطہ دے کر کہہ رہا ہے کہ خدا رحمان کی طرف آؤ، جس چیز کو تم بہترین سمجھ رہے ہو وہ بہترین نہیں ہے، بلکہ تمہیں تباہی کی طرف لے جانے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اس حکم پر نظر رکھو جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، اور پھر آپ کی غلامی میں اب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ذریعے سے، مسیح محمدی کے ذریعے سے پہنچایا ہے کہ کل ما عند اللہ خیر من اللہ ومن التجارۃ، تو کہہ دے جو اللہ کے پاس ہے وہ دل بہلاوے اور تجارت سے بہتر ہے۔ بس آج بھی دنیا اپنی جھوٹی روایات، اناؤں اور مفادات کی وجہ سے رحمان خدا کو بھول کر ان معبودوں کی عبادت کر رہی ہے جو شیطان نے ان کے دلوں میں معبودوں کی طرح پیش کیے ہوئے ہیں، معبود بنا کر پیش کیے ہوئے ہیں۔ اور زمانے کے امام کا انکار جو ہے بذات خود شیطان کی گود میں گرانے والا ہے، اور شیطان کے بغلانے میں آنے والے پر معنی جو ہے ہر انسان پھر اسی صفت سے متصف ہو جاتا ہے جو شیطان کی ہے، اور شیطان کے ورگلانے میں آنے والا پھر اللہ تعالیٰ سے تعلق توڑ دیتا ہے، پھر
پھر اس کا رحمان خدا سے کوئی تعلق نہیں رہے گا، جیسا کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا ہے، رحمان سے تعلق توڑو گے تو لازماً اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ شیطان سے تعلق جڑے گا، اور یہ تعلق جوڑنا ہی شیطان سے جو ہے یہی شیطان کی عبادت ہے، یہی دلوں کے بت ہیں جو رحمان خدا سے دور کرتے ہیں، جن میں دنیا کا خوف زیادہ ہے اور رحمان کا خوف کم ہے، بس یا بالکل ہی نہیں ہے۔ بس اس لحاظ سے بھی بڑی باریکی سے اپنے جائزے ہمیں بھی لینے کی ضرورت ہے، جہاں ہم دوسروں کو بتاتے ہیں وہاں ہمیں بھی اپنے آپ کو دیکھنا پڑے گا۔ بڑے خوف کا مقام ہے کہ کون سی ایسی بات ہو جائے کہیں ہمارے منہ سے نکل جائے یا ہمارے عمل سے ظاہر ہو جائے جو رحمان خدا کو ناراض کرنے والی ہو۔ بڑی بڑی باتیں نہیں، بہت چھوٹی چھوٹی باتیں بھی بعض ہیں جو ناراض کرتی ہیں، اور ہمیں جب اپنے آپ کو دیکھیں گے اپنے عمل صحیح کریں گے تبھی ہم صحیح طور پر پیغام بھی پہنچا سکیں گے۔ مثلاً ایک چھوٹی بظاہر چھوٹی بات ہے، اس کا ایک حدیث قدسی میں ذکر ملتا ہے، اللہ تعالیٰ نے آن صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا، یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے رحم کو فرمایا کہ کیا تو یہ پسند نہیں کرتا کہ میں اس سے تعلق جوڑوں جو تجھ سے تعلق جوڑے، اور اس سے تعلق کاٹ دوں جو تجھ سے تعلق کاٹے؟ تو اس نے کہا کیوں نہیں، اے میرے رب۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بس اسی طرح ہوگا۔ تو رحم کیا ہے؟ رحم ہے رحمی رشتے۔ بس آج اگر ہم آپس کے رشتے نہیں نبھاتے، تعلق نہیں رہ پاتے، تو ان کو نہ نبھا کر رحمان خدا کی نافرمانی کر رہے ہوتے ہیں، اور رحمان خدا نے فرمایا کہ جو ان رحمی رشتوں کی توڑے گا اسے میں بھی تعلق توڑوں گا۔ خدا تعالیٰ کی نافرمانی پھر یقیناً خدا تعالیٰ یقیناً شیطان کی طرف لے جانے والی ہے۔ اگر انسان چھوٹی چھوٹی چیزوں پر بھی غور کرے اور پھر ان پر برائیوں پر غور کرے اور ان کو نکالنے کی کوشش کرے تو تبھی وہ رحمان خدا کا قرب پانے والا بن سکتا ہے، ورنہ یہی چیزیں بڑھتے بڑھتے پھر دل کو سیاہ کر دیتی ہیں اور رحمان کی روشنی سے خالی کر کے پھر شیطان کے اندھیروں کو دل میں بسا لیتی ہیں۔ اور پھر ایک شخص جو بظاہر خدا کی عبادت کر رہا ہوتا ہے، رحمان کی عبادت کرنے والا نہیں رہتا بلکہ شیطان کی جھولی میں گر جاتا ہے، اور پھر شیطان کی جھولی میں گرنے والے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اپنے باپ کو وارننگ جس طرح دی تھی انہوں نے، اس کے الفاظ یہ ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو قرآن کریم محفوظ کر لی جو میں نے بتائے ہیں، اور رہتی دنیا تک یہ رحمان خدا سے پرے ہٹے ہوئے لوگوں کے لیے یہ وارننگ ہے، کہ باوجود اس کے کہ خدا رحمان ہے اور رحمان کی تعریف ہم دیکھ آئے ہیں، احسان کرنے والا بندوں پر اور بغیر کسی وجہ کے احسان کرنے والا، کوئی اجر نہیں دے رہا بلکہ احسان ہے، اس نے اپنے بندوں کے لیے انعامات اور احسانات کی بارش برسائی ہوئی ہے، لیکن اس کے حکموں پر نہ چل کر تم اس کی نافرمانی کے مرتکب ہو رہے ہو، اور اس کا نتیجہ عذاب کی شکل میں نہیں نکل سکتا،
جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو وارننگ دی. اگر ایک ذی شعور عقل مند انسان غور کرے تو دیکھے کہ آج کل مختلف صورتوں میں انسانیت پر جو عذاب آ رہے ہیں اس کی کیا وجہ ہے. ہمیشہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی صفت الرحمان ہے, تو اس کے ساتھ دوسری صفات بھی ہیں. اللہ تعالیٰ مثلاً فرماتا ہے کہ میں شرک معاف نہیں کروں گا. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی وضاحت اس طرح فرمائی ہے کہ ظاہری بتوں کے شرک نہیں ہیں بلکہ مخفی شرک بھی ہیں جو قسم ہا قسم کے انسان نے اپنے دل میں بٹھائے ہوتے ہیں. بس اس لحاظ سے بھی جب ہم غور کریں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کون سی بات ہے جو خدا تعالیٰ کو ناراض کرنے والی بن جائے. یہاں بظاہر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنے باپ کو رحمان خدا سے کے حوالے سے ڈرانا عجیب لگتا ہے, لیکن جیسا کہ میں نے کہا اللہ تعالیٰ کی اور صفات بھی ہیں. تو جب ایک انسان اس کے باوجود کہ خدا تعالیٰ بے انتہا نوازنے والا ہے, انعامات دینے والا ہے اور بغیر مانگے دینے والا ہے, اس سے تعلق جب توڑتا ہے تو پھر اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ پھر وہ اللہ تعالیٰ کی دوسری صفات ہیں جن میں سزا بھی ہے ان کے نیچے آ جاتا ہے. تو یہ انسان کی انتہائی بدبختی ہے کہ جو ایسے رحمان خدا کے عذاب کا مورد بنے جس نے دنیاوی سامان بھی ہمیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے مہیا فرمائے اور روحانی بہتری کے لیے بھی اپنے مقرب بندے دنیا میں بھیجتا رہتا ہے. اور اس زمانے میں ہم گواہ ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیج کر یہ احسان عظیم ہم پر کیا ہوا ہے. بس جیسا کہ میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی دوسری صفات بھی ہیں, اور جب انسان صفت رحمانیت کی حدود سے باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر ایسی صفات بھی اپنا جلوہ دکھاتی ہیں جن میں سختی بھی ہے. جیسے مثلاً اللہ تعالیٰ کی صفت ہے جبار بھی ہے, قہار بھی ہے. تو جب انسان باوجود اللہ تعالیٰ کے انعاموں اور احسانوں کے احسان فراموشی کرتا چلا جائے گا تو بعض وقت اللہ تعالیٰ کے ان حدود کو پھلانگے گا جہاں جانے سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ گہری جلوہ بھی دکھاتا ہے جس کا میں پہلے بھی ذکر کر آیا ہوں کہ زلزلوں اور دوسری آفات کی صورت میں بھی ہوتا ہے. تو یہاں صفت رحمانیت پر اعتراض نہیں آتا بلکہ انسان کے یہ اپنے اعمال کا نتیجہ ہے. جب وہ شر پر اصرار کرتا چلا جائے گا, شر سے باز نہیں آئے گا, تو پھر اللہ تعالیٰ سزا بھی دیتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بس آدمی کو لازم ہے کہ توبہ اور استغفار میں لگا رہے اور دیکھتا رہے ایسا نہ ہو بد اعمالیاں حد سے گزر جاویں اور خدا تعالیٰ کے غضب کو کھینچ لاویں. پھر آپ فرماتے ہیں کہ وہ من یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ, یعنی جو شخص ایک ذرہ بھی شرارت کرے گا وہ اس کی سزا پائے گا. یہ لکھ کے آپ فرماتے ہیں کہ پس یاد رہے کہ اس میں اور دوسری آیات میں کچھ تناقض نہیں ہے, کیونکہ اس شر سے وہ شر مراد ہے جس پر انسان اصرار کرے. یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ میں بخشوں گا اور میں رحمان ہوں تو یہاں شر کی سزا دے رہا ہے,
بلکہ یہاں فرماتے ہیں کہ شر سے مراد ایسا شر ہے جس پر انسان اصرار کرتا رہے اور اس کے ارتکاب سے باز نہ آوے اور توبہ نہ کرے. اسی غرض سے اس جگہ شر کا لفظ استعمال ہوا ہے نازم کا. تا معلوم ہو کہ اس جگہ شرارت کا فعل مراد ہے جس سے شریر آدمی باز آنا نہیں چاہتا, ورنہ سارا قرآن شریف اس بارے میں بھرا پڑا ہے کہ ندامت اور توبہ اور ترک اصرار اور استغفار سے گناہ بخشے جاتے ہیں. بلکہ خدا تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے پیار کرتا ہے. بس اللہ تعالیٰ تو بن مانگے آسان کرنے والا ہے, مانگنے والے کو تو بے شمار نوازتا ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک دفعہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے لگے تو رحمان کا لفظ جب آپ کے مبارک منہ سے نکلتا تھا تو آپ بے چین ہو کر ایک مائی بے آپ کی طرح تڑپنے لگتے تھے اور آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے تھے. کئی مرتبہ ایسا ہوا. آخر کسی نے وہاں موجود تھے ان میں سے کسی صحابی نے پوچھا کہ حضور اس طرح بے چین ہونے کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جب میں رحمان لفظ پر پہنچتا ہوں تو اس لفظ پر پہنچ کر اللہ تعالیٰ کے اپنی مخلوق پر بے شمار انعاموں اور احسانوں کو یاد کر کے اس بات پر بے چین ہو جاتا ہوں کہ پھر بھی لوگ اس رحمان خدا کی سزا کا مورد بنتے ہیں, تو یہ کس قدر ان کی بدبختی ہے. پھر ایک حدیث میں آتا ہے کہ ابو رافع نے حضرت ابو ہریرہ سے سنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی تخلیق سے پہلے ہی یہ لکھ چھوڑا ہے کہ یقیناً میری رحمت میرے غضب پر فوقیت لے گئی ہے, اور یہ اس بات کی یہ بات اس کے پاس عرش کے اوپر لکھی ہوئی ہے. پھر ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چند قیدی آئے تو ان قیدیوں میں سے ایک عورت بچے کو دودھ پلا رہی تھی. جب وہ قیدیوں میں سے کسی بچے کو دیکھتی اس کو پکڑتی اور اپنے سینے کے ساتھ لگاتی, اس کا شاید بچہ گما ہوا تھا, اور اسے دودھ پلاتی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے پوچھا کیا تم گمان کر سکتے ہو کہ یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں پھینک دے گی؟ ہم نے کہا نہیں, یہ کبھی اسے آگ میں نہیں پھینکے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندے پر اس سے زیادہ رحم کرنے والا ہے جتنی یہ عورت اپنے بچے پر کرتی ہے. بس رحمان خدا سزا نہیں دے رہا یا وہ بندے کو سزا دیتا ہے, یا رحمان خدا عذاب نازل نہیں کرے گا یا نہیں کرتا, بلکہ اپنی شرارتوں اور خدا کی نافرمانیوں کے مرتکب ہو کر قانون قدرت کے تحت دوسری صفات کے تحت آ کر جن میں سزا اور عذاب بھی ہے, اس سزا اور عذاب کے مورد انسان خود بن رہا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان احسانوں کا شکر ادا کرنے والا بنائے, نہ کہ اس وجہ سے رحمان خدا سے دور جانے والے بن جائیں اس کے کسی بھی ناشکری کر کے اس کے احسانوں کی. اور یہی پیغام ہم نے دوسروں تک پہنچانا ہے. اللہ تعالیٰ ہم اس قابل بنائے کہ ہم پہنچا سکیں صحیح طور پہ, تاکہ اس شرک کی وجہ سے جو آج دنیا کی اکثریت میں ہے دنیا کو عذاب کی وارننگ دے کر اس سے بچانے والے بن سکیں. دنیا کی بہت سی بڑی اکثریت ہے جو عیسائی ہے, رحمان خدا کے انکاری ہیں, خدا تعالیٰ کی اس بات کا اس صفت کا ادراک ہی نہیں رکھتے کہ وہ رحمان خدا ہے, اور اپنے اعمال اور اس کے آگے جھکنا ہی اللہ تعالیٰ کے فضل کو کھینچنے والا ہے, نہ کہ کسی دوسرے کی قربانی کام آئے گی یا نجات دلانے کے لیے رحمان خدا کے مقابل کسی بندے کو کھڑا کرنے کی ضرورت ہے.
یہ تو صاف شرک ہے جس کے بارے میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو وارننگ دی تھی. سورہ مریم میں ہی عیسائیوں کے بارے میں بھی یہ ذکر ہے. وہ پہلی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وارننگ بھی سورہ مریم کی ہے. عیسائیوں کے بارے میں یہ کھول کر بیان کر دیے کہ رحمان کا بیٹا بنا کر انہوں نے اتنا بڑا شرک کیا ہے جس کی انتہا نہیں. قریب ہے کہ زمین آسمان پھٹ جائیں. یعنی خدا کو ہر کام کے لیے اپنے بیٹے کی مدد کی ضرورت ہے. یہ اتنا خوفناک تصور ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے عذاب کو لانے والا ہے. اللہ فرماتا ہے وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَٰنُ وَلَدًا لَّقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَن دَعَوْا لِلرَّحْمَٰنِ وَلَدًا وَمَا يَنبَغِي لِلرَّحْمَٰنِ أَن يَتَّخِذَ وَلَدًا إِن كُلُّ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ إِلَّا آتِي الرَّحْمَٰنُ رَحْمَٰنِ عَبْدًا. یعنی وہ کہتے ہیں کہ رحمان نے بیٹا بنا لیا ہے, یقیناً تم ایک بہت بہودہ بات بنا لائے ہو. قریب ہے کہ آسمان اس سے پھٹ پڑیں اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ لرزتے ہوئے گر پڑیں کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹے کا دعویٰ کیا ہے, حالانکہ رحمان کے شایع نشان نہیں کہ وہ کوئی بیٹا اپنائے. یقیناً آسمانوں اور زمین میں کوئی نہیں مگر وہ رحمان کے حضور ایک بندے کے طور پر آنے والا ہے. ہر جو دنیا میں آیا ہے وہ اللہ تعالیٰ کا مخلوق ہے, بندہ ہے. آج کے لیے شرک انتہا کو پہنچا ہوا ہے, اور یہی زمانہ تھا جب اس شرک کے ظاہر ہونے پر خدا تعالیٰ کی غیرت نے جوش میں آ کر اس ظالمانہ نظریہ کے خلاف مسیح محمدی کو کھڑا کرنا تھا. سو وہ کھڑا ہوا اور اس نظریے کو پاش پاش کیا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا مبعوث ہونا بھی رحمان خدا کا ہم پر احسان ہے, جس کے لیے ہمیں شکر گزار ہوتے ہوئے, جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا ہے, اس پیغام کو دنیا تک پہنچانے میں پہلے سے بڑھ کر کوشش کرنی چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ دوسرے معنی یہ بھی ہیں اس جو آیت ہے کہ تقاد السماوات تو یہ تفتر نہ من ہو, کہ دوسرے معنی یہ بھی ہیں کہ قیامت کبرا کے قریب عیسائیت کا زمین پر بہت غلبہ ہو جائے گا جیسا کہ آج کل ظاہر ہو رہا ہے. اور اس آیت کریم کا منشا یہ ہے کہ اگر اس فتنے کے وقت خدا تعالیٰ اپنے مسیح کو بھیج کر اصلاح اس فتنے کی نہ کرے تو فی الفور قیامت آ جائے گی اور آسمان پھٹ جائیں گے, مگر باوجود اس قدر عیسائیت کے غلو کے اور اس قدر تکذیب کے قیامت نہیں آئی تو یہ دلیل اس بات پر ہے کہ خدا نے اپنے بندوں پر رحم کر کے اپنے مسیح کو بھیج دیا ہے, کیونکہ ممکن نہیں کہ خدا کا وعدہ جھوٹا نکلے. بس اب غلامان مسیح زمان کا کام ہے کہ اس پیغام کو پہنچانے کے لیے پہلے سے بڑھ کر کوشش کریں اور خدا کے وعدہ کے مطابق اس کے اجر کے وارث بنیں. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. گزشتہ جمعے میں نے مسجد برلن کا ذکر کیا تھا کہ لجنہ اماء اللہ جرمنی نے یہ کام اپنے ذمہ لیا ہے, اس پہ جو جرمنی سے باہر کی لجنہ عورتیں ہیں ان کا بھی خیال ہے کہ کیونکہ اس زمانے میں حضرت مسلمہ عورت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قادیان اور ہندوستان کی لجنہ کے ذمہ یہ کام کیا تھا, جس میں سے بیشتر قادیان پاکستان میں یا ان کی اولادیں پاکستان میں اور باہر کے دوسرے ممالک میں ہیں, اس لیے ان کے کو ثواب پہنچانے کے لیے اور ہمیں بھی ثواب حاصل کرنے کے لیے ہمیں بھی اس کی اجازت دی جائے کہ اس میں حصہ لے سکیں. تو بہرحال عام تاریخ تو میں نہیں کرتا, لیکن یہ اجازت ہے کہ کچھ دینا چاہے عورت احمدی عورت یا بچی اس مد میں چندہ اپنی خوشی سے تو بشک دے دیں, کوئی روک نہیں ہے. اور مجھے امید ہے کہ لجنہ اماء اللہ جرمنی بھی اس پہ کوئی اعتراض نہیں کریں گی. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ خیریت سے اس مسجد کی تعمیر مکمل کروا دے, کیونکہ مخالفت ابھی بھی زوروں پہ ہے. عباد اللہ رحمکم اللہ, ان اللہ یامر بالعدل واللسان وإیتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله